السلام علیکم پیارے دوستو علم نافع چینل میں آپ کو خوش آمدید میرا نام محمد احسان اللہ سجاد ہے اور آج کی ویڈیو میں میں آپ کو اس پہلی مسلمان خاتون کے بارے میں بتانے والا ہوں جس پر چوری کی حد لگائی گئی یعنی چوری کرنے کے جرم میں اس کا ہاتھ کاٹا گیا لیکن اس سے پہلے میں آپ کے سامنے وضاحت کر دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ اسلام میں چور کی سزا اس کا ہاتھ کاٹ دینا ہے اور یہ سزا پہلی امتوں میں بھی موجود رہی اور اسی طریقے سے معاشرے میں اس جرم کو ختم کیا جا سکتا ہے اور یاد رہے کہ یہ سزا متعین کرنے میں کسی انسان کا کوئی عمل دخل نہیں بلکہ خود رب کائنات کی طرف سے یہ ہمیں حکم دیا گیا ہے جیسا کہ سورہ معاہدہ میں ارشاد خداوندی ہے وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ فَمَن تَابَ مِن بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ ان اللہ غفور جس کا ترجمہ ہے اور جو چوری کرے مرد ہو یا عورت ان کے ہاتھ کاٹ ڈالو یہ ان کے فیلوں کی سزا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبرت ہے اور اللہ زبردست اور صاحب حکمت ہے اور جو شخص گناہ کے بعد توبہ کرے اور نیک ہو جائے تو اللہ اس کو معاف کر دے گا کچھ شک نہیں کہ اللہ بخشنے والا مہربان ہے دوستو اسلام میں سب سے پہلی عورت جسے چوری کی سزا دی گئی بنو مخزوم قبیلے کی فاطمہ بنت اسود تھی اس کا معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا جرم ثابت ہونے پر آپ نے اس کا ہاتھ کاٹ دینے کا حکم صادر فرمایا لیکن چونکہ قبیلہ بنی مخزوم قریش کا انتہائی معزز اور باعث قبیلہ تھا اور ولید بن مغیرہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اور ابو جہل جیسے اشراف قریش بھی اسی قبیلے سے تعلق رکھتے تھے لہٰذا ایسے اونچے گھرانے کی عورت کا ہاتھ کٹنے سے قریش اور بالخصوص بنو مخزوم کو اپنی بدنامی اور بے عزتی کا خوف تھا لہٰذا انہیں یہ فکر لاحق ہوئی کہ اب کیا کیا جائے اور کون اس معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرے کیونکہ کسی شخص میں بھی اس معاملے پر آپ سے بات کرنے کی ہمت نہ ہوتی تھی بالآخر یہ طے پایا کہ اس عورت کی سفارش کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب اور چہیتے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو بارگاہ رسالت میں بھیجا جائے جو آپ کے آزاد کردہ غلام اور منہ بولے بیٹے حضرت زید بن ہارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کے فرزند تھے اسامہ کی عمر اس وقت تقریباً پندرہ برس کے قریب تھی جب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سفارش پیش کی تو غصے سے آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا آپ نے فرمایا کہ اے اسامہ کیا تو اللہ کی حدود میں سے ایک حد کے بارے میں مجھ سے سفارش کرتا ہے اس ذات پاک کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے اگر اس کی جگہ فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرتی تو اس کا ہاتھ بھی کاٹا جاتا اس پر اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ بڑے نادم ہوئے اور آپ سے معافی کے طلبگار ہوئے پھر شام کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا جس میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء کے بعد فرمایا کہ اے لوگوں پچھلی بہت سی امتیں اس لیے ہلاک ہو گئیں کہ جب ان کا کوئی شریف اور معزز آدمی چوری کرتا تو اسے چھوڑ دیتے اور اگر کوئی کمزور شخص چوری کرتا تو اس پر حد قائم کرتے اور سزا دیتے خطبے کے بعد آپ نے حکم دیا کہ سزا پر عمل درآمد کیا جائے جس پر فاطمہ کا ہاتھ کاٹ دیا گیا اور اس کے ہاتھ سے خون ٹپکنا شروع ہو گیا اس کے بعد فاطمہ نے آپ سے توبہ کی قبولیت کی درخواست کی جس پر آپ نے فرمایا کہ اللہ سے توبہ کرو اس نے پھر توبہ کی تو فرمایا کہ اب تمہاری توبہ قبول ہوگی اور تم ایسی پاک صاف ہو گئی کہ گویا آج ہی پیدا ہوئی ہو ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جس کسی شخص کو اس قسم کی سزا ملے اس پر لانت نہ کرو اور اسے برا بھلا مت کہو بلکہ یوں کہو کہ اللہ تمہاری توبہ قبول کرے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فاطمہ نے اس کے بعد تن پکی توبہ کر لی اور اس کے بعد وہ جب میرے پاس اپنے کسی کام کاج کے لیے آتی تو میں اس کی حاجت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کر دیا کرتی تو فاطمہ بن تیسوت حضرت ابو سلمہ مخظومی رضی اللہ تعالی عنہ کی بتیجی تھی جو مل ام, ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پہلے شوہر تھے اور اس واقعے کی تاریخ اور نوعیت دونوں ہی متنازع ہیں محتاط اندازے کے مطابق یہ واقعہ فتح مکہ کے آس پاس پیش آیا اور ایک روایت میں چوری شدہ اشیاء کو زیورات کے طور پر بیان کیا گیا ہے واللہ علوم دوستو اس کے ساتھ ہی میں اس ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ